پاکستان روہنگیا مسلمانوں کو پناہ دینے والا دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے۔ تفصیلات کے مطابق برما میں آباد مسلمانوں کی نسل کشی کے خلاف دنیا بھر کے ممالک سراپا احتجاج ہیں۔ دنیا کی کئی معروف سماجی شخصیات نے اقوام متحدہ سے اس تمام معاملے پر ایکشن لینے اور مسلمانوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ یہ بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ برما کے پڑوسی ملک روہنگیا کے مسلمانوں کو پناہ فراہم کریں۔ اس حوالے سے اب کچھ اعداد و شمار سامنے آئے ہیں۔ ان اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ اس وقت کس ممالک میں کتنے روہنگیا مسلمان پناہ گزیر موجود ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق پاکستان روہنگیا مسلمانوں کو پناہ دینے والا دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے۔ پاکستان میں اس وقت 350,000 سے زائد روہنگیا مسلمان آباد ہیں۔ بنگلہ دیش روہنگیا مسلمانوں کو پناہ دینے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ بنگلہ دیش میں اس وقت 500,000 سے زائد روہنگیا مسلمان آباد ہیں، جبکہ سعودی عرب میں اس وقت 200,000 سے زائد روہنگیا مسلمان آباد ہیں۔